वेलकम बैक। कराची में मीर रजा कत्ल केस की नई तहकीकाती कमेटी का 5 घंटे तवील इजलास। पुरानी कमेटी के सरबरा SSP समीउल्लाह सोमरो की नई कमेटी को ब्रीफिंग। SSP ईस्ट जुबैर नज़ीर शेख ने तफ्तीश में पेशरफ्त और शवाहिद से आगाह किया। DIG क्राइम एंड इन्वेस्टिगेशन आमिर फारूकी से मीर रजा के वालिदैन की मुलाकात। वालिदैन ने कमेटी में 2 नए नाम शामिल करने की तजवीज़ दी। पुलिस ने बताया मशकूक गेस्ट हाउस के अमले के 6 अरकान समेत 19 अफराद शामिल तफ्तीश हैं। गुलिस्तान जौहर का मशकूक गेस्ट हाउस किसका, ARY न्यूज़ ने तफसील हासिल कर ली। मीर रजा कत्ल केस की गुत्थी सुलझाने के लिए नई तहकीकाती कमेटी का पहला इजलास 5 घंटे जारी रहा। मीटिंग के शुरका को पिछली तहकीकाती कमेटी के सरबराह SSP समीउल्लाह सोमरो ने ब्रीफिंग दी। SSP ईस्ट जुबैर नज़ीर शेख ने भी तफ्तीश में पेशरफ्त और शवाहिद से आगाह किया। DIG क्राइम एंड इन्वेस्टिगेशन आमिर फारूकी की सरबराही में तहकीकाती टीम से मकतूल के वालिदैन ने DIG ऑफिस में मुलाकात की। मीर रजा के वालिदैन और फैमिली की जानिब से तहकीकाती कमेटी में 2 नए नाम भी शामिल करने की तजवीज़ दी गई। पुलिस हुक्काम ने बताया कि मशकूक गेस्ट हाउस के अमले के 6 अफराद हिरासत में हैं। कार में आने वाले 4 अफराद भी जेर हिरासत हैं। मजमूई तौर पर 19 अफराद शामिल तफ्तीश है। जराये ने बताया कि मीर रजा के मैदे से तेजाब के शवाहिद मिले हैं, जिससे फेफड़े बुरी तरह मुतासिर हुए। हाथों और पैरों पर भी तेजाब की मौजूदगी के असरात हैं। केस में कत्ल की दिफा के साथ शवाहिद छुपाने की दिफा 201 भी शामिल कर ली गई। मीर रजा केस में जेर बहस गुलिस्तान जौहर का गेस्ट हाउस किसका है, ARY न्यूज़ ने तफसीलात हासिल कर ली। गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 1 के बंगले की मालिकन 71 साल की ताहिरा सुल्ताना हैं। ये बंगला लियाकत अली नामी शख्स ने मई में किराए पर हासिल किया। इस बंगले को गेस्ट हाउस के तौर पर चलाया जा रहा था। बंगले की मालिकन के शौहर 2008 में लेबर डायरेक्टर के ओहदे से रिटायर हुए थे। तफ्तीश के सिलसिले में ये बंगला अब सील कर दिया गया है। नौजवान मीर रजा के वालिद मीर हुसैन के वकील जिब्रान नासिर ने कहा कि केस के हक़ाइक़ सामने लाने वालों को निशाना बनाया जा रहा है। पहले हमारे मुंह में अल्फाज डाले जा रहे थे कि मीर रजा ने खुदकुशी की है। 4 तारीख को डॉक्टर सुमैया ने टीवी पर आकर हकीकत बयान कर दी। पूरे 11 दिन में सिर्फ एक अफसर ने अपना काम किया। वज़ीर दाखिला सिर्फ उसी पर तनकीद कर रहे हैं। हमें पीपल्स पार्टी के सिंध हुकूमत से कोई उम्मीद नहीं है। 11 दिन हो रहा था, अरे बीबी आप कहाँ जा रही हैं, आपका बेटा खुदकुशी करने चला गया। अरे साहब वो छोड़े ना, देखिए वो अकेला जा रहा है बंदूक लेके। हमारे मुंह में अल्फाज डाले जा रहे हैं। दाखिला साहब एक मेहरबानी करें, आपकी पूरी सिंध हुकूमत के अंदर गलती से गुनाह हो गया भाई, हमसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया, बहुत बड़ी गलती हो गई कि हमने ढूंढ लिया एक ऑनेस्ट अफसर जिसने लिखा 3 तारीख को आपको खत बताया कि पोस्टमार्टम में उसके मातहत अफसर ने क्या गलतियां की हैं। आपने उसको डाल दिया किसी ड्रॉर के अंदर, फिर मजबूर होकर 4 तारीख को कर दिया डॉक्टर सुमैया ने खुलासा टीवी के ऊपर। पूरे 11 दिन में जिस एक सरकारी अफसर ने अपना काम किया है, सिर्फ उसी पे तनकीद कर रहा है वज़ीर दाखिला। कोई उम्मीद नहीं है पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत से। मीर रजा केस में मिस कम्युनिकेशन के बायस कुछ गलत फहमी पैदा हुई। अब नई तहकीकाती कमेटी ने अपना काम कर रही है। सारे हक़ाइक़ सामने लाए जाएंगे। IG सिंध जावेद आलम ओटो की सखन में गुफ्तगू। कहा एडिशनल IG की क़यादत में टीम बनाने का मकसद भी है कि वाक़े का पता चलाया जा सके। बड़ा सेंसिटिव केस है, मिसकम्युनिकेशन की वजह से गलत फहमियाँ सामने आई हैं। भी एविडेंस बिल्कुल चेंज हो गया, खासतौर पर मेडिको लीगल एविडेंस। उसकी रोशनी में ज़रूरत थी कि बिल्कुल फ्रेश स्टार्ट लिया जाए और नए अफसर अच्छी रिप्यूट वाले उसमें लगाए जाए। सब वर्कात जिस पे फैमिली भी कंसर्न्ड है, अवाम भी कंसर्न्ड है, गवर्नमेंट भी कंसर्न्ड है और हम खुद पुलिस अफसरान बहैसियत मजमूई समझते हैं कि ये केस अच्छे तरीके से हल होना चाहिए। कराची के मकतूल ताजिर मीर रजा के वर्सा की दरख्वास्त पर जुडिशल कमीशन बनाने का फैसला मौखिर। वज़ीर दाखिला ज़िया लंजार ने बताया मुतासरा ख़ानदान ने नई तफ्तीशी टीम पर एतमाद का इजहार किया। उनकी दरख्वास्त पर कमीशन बनाने का मामला मौखिर कर दिया गया। मीर रजा केस के वकील ने चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट को ख़त लिखकर बताया हुकूमत सिंध जुडिशल कमीशन के पीछे छुपना चाह रही है। मीर रजा के वालिद मीर हुसैन ने सवाल उठाया, मकतूल के बचपन के दोस्त क्यों गायब हैं? अब तक गेस्ट हाउस की तहकीकात से भी आगाह नहीं किया गया। सोशल मीडिया पर किरदार कुशी और इल्ज़ामात का मामला। सीनियर सूबाई वज़ीर शर्जील मेमन की शिकायत पर नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने कार्रवाई का आगाज़ कर दिया। ज़राए का कहना है NCCIA ने मुबैना तौर पर इल्ज़ामात लगाने वाले सोशल मीडिया अकाउंट्स का फॉरेंसिक ऑडिट शुरू कर दिया। अकाउंट्स के IP लॉग्स, सिम और सब्सक्राइब्स डेटा की तहकीकात भी जारी हैं। NCCIA हुकाम की जानिब से मुताल्लिका सोशल मीडिया पेजेस के खिलाफ भी कार्रवाई की जा रही।
ذرائع کے مطابق شرجیل میمن پر سوشل میڈیا کے ذریعے گیسٹ ہاؤس کی ملکیت سمیت دیگر الزامات عائد کیے گئے تھے، جس پر انہوں نے NCCI سے رجوع کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں مکہ دفاعی معاہدہ کسی ملک کے خلاف نہیں، حرمین شریفین کی حفاظت کی ذمہ داری اہم فریضہ ہے۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس سے خطاب بھی کہا معاہدہ خطے میں امن، خوشحالی اور سلامتی کے لیے ہے، ملک دہشت گردی سے پاک اور ترقی کی طرف گامزن ہوگا۔ آزاد کشمیر کے عوام نے نون لیگ کو بھرپور مینڈیٹ دیا، آزاد کشمیر میں دوبارہ ترقی اور خوشحالی کا سفر شروع ہوگا۔ المکرمہ میں سعودی عرب، پاکستان اور ترکی کے درمیان ایک دفاعی معاہدہ سائن کیا گیا، جس کا مقصد یہ ہے خطے میں امن، ترقی اور خوشحالی کو فروغ دیا۔ It is entirely for defensive purposes in the region۔ اس کا مقصد قطعاً یہ نہیں کہ کوئی ایگریشن ہو، صرف ان تین ممالک کے درمیان پوری جو مسلم امہ ہے اس کے لیے معاہدہ انتہائی باعث تقویت ہے۔ آزاد نون کو بھرپور ووٹ دیا، مجھے پوری امید ہے آزاد کشمیر میں دوبارہ ترقی اور خوشحالی کا سفر شروع ہوگا۔ مکہ معاہدہ ایران کے خلاف نہیں، ہمارے لیے فکر مند ہونے کی کوئی وجہ نہیں۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی کہتے ہیں ترکیہ، پاکستان اور سعودی عرب سے ہمارے گہرے تعلقات ہیں۔ ترکیہ اور پاکستان دو ہمسایہ مسلم ملکوں کی حیثیت سے ایک دوسرے کے ساتھ دیرینہ دوستانہ تعلقات رکھتے ہیں۔ یہ پیش رفت خطے کے بارے میں سوچ میں تبدیلی کی اہم علامت ہے۔ دلیلی وجود نداره که همونجور که اشاره کردید ہمارے ترکیہ، پاکستان اور یہاں تک کہ سعودی عرب کے ساتھ بھی گہرے تعلقات ہیں۔ مکہ معاہدے پر ایران کے پریشان ہونے کی کوئی وجہ نہیں۔ ترکیہ اور پاکستان دو ہمسایہ مسلم ملکوں کی حیثیت سے ایک دوسرے کے ساتھ دیرینہ دوستانہ تعلقات رکھتے ہیں۔ یہ پیش رفت خطے کے بارے میں سوچ میں تبدیلی کی اہم علامت ہے۔ نگران باشیم که این پیمان پاکستان نے ایران کو مکہ معاہدے پر اعتماد میں لے لیا۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی سے ٹیلیفونک گفتگو کی۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے اسحاق ڈار نے ایرانی وزیر خارجہ کو مکہ مشترکہ دفاعی معاہدے کے خد و خال سے آگاہ کیا۔ ایرانی وزیر خارجہ معاہدے کے مقاصد اور بنیادی نکات سے متعلق آگاہی دی۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے ایرانی وزیر خارجہ نے مکہ معاہدے کے اہم پہلوؤں سے آگاہ کرنے پر شکریہ ادا کیا۔ وزیر اعلیٰ کے پی سہیل آفریدی کہتے ہیں 27 ستمبر کو اسلام آباد تو جانا ہے، اڈیالہ راولپنڈی بھی آپشن ہو سکتا ہے۔ اسلام آباد میں جو کرنا ہے ایک ہفتہ پہلے بتائیں گے، یہ ایک دن کا احتجاج ہے نہ ایک جگہ کا۔ اصل مطالبہ بانی PTI کی رہائی ہے۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کا پہلا ٹی وی انٹرویو۔ وسیم بادامی سے خصوصی گفتگو میں کہا بانی سے ملاقاتوں کی اجازت مل جائے تو مارچ روک سکتے ہیں۔ علیمہ خانم اور گنڈاپور سمیت پوری قیادت مارچ میں ساتھ ہوگی۔ آباد تو جانا ہے، پنڈی بھی تو آپشن ہو سکتا ہے۔ اڈیالہ ہماری نظر اڈیالہ پر ہے، نہ ایک دن کا احتجاج ہے اور نہ ہی ایک جگہ پر۔ کنٹینر وغیرہ ہوئے تو کیا ہوگا؟ کنٹینر ہٹانے کی مشینری وغیرہ ساتھ لے کے چل رہے ہوں گے؟ ہمارے کارکنان ہیں، ان کے ہاتھ ابھی اتنے مضبوط ہیں کہ وہ اپنے ہاتھوں سے ہٹا سکتے ہیں، ہر رکاوٹ عبور کر سکتے ہیں۔ ریاستی مشینری ہوگی، نہ ریاستی وسائل ہوں گے، کارکنان ہوں گے اور ہماری خود کی فائنینسنگ ہوگی۔ کیا ہوتا آپ کہیں ہاں پھر ہم 27 میں نظر ثانی کر سکتے ہیں؟ عمران خان صاحب سے جو ملاقاتیں ہیں ان پر پابندی جو لگی ہوئی ہیں وہ ہٹا دی جائے، اندر سے کوئی نہ کوئی میسج تو باہر لے کر آئیں گے۔ عمران خان صاحب کی ڈائریکشن پر جائیں گے۔ 27 ستمبر کو سب سے پہلا ڈیمانڈ ہمارا یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی رہائی، وہ عدالتوں کی تروئی ہوگی، عدالت انصاف پر مبنی فیصلے کریں، میرٹ پر کیسز سنیں تو آدھے گھنٹے میں عمران خان صاحب جیل کے باہر ہوں۔ عمران خان صاحب ٹھیک ٹھاک جیل گئے تھے، ان کی صحت ٹھیک تھی، وہ بالکل فٹ تھے۔ عمران خان صاحب کے صحت کے حوالے سے جتنی بھی ایشوز آئے ہیں اس جعلی حکومت نے ڈینائی کیا۔ کوئی چیز سامنے آتی ہے قوم ان سے پوچھے گی، ان کے گریبان پر ہاتھ ڈالے گی۔ 5 اگست سے پہلے کچھ میسیجز آئیں کہ کال نہ دیں۔ اس میں آپ کو نائل کرنے کی دھمکی بھی ہے؟ جی 20 لاکھ سے زیادہ 20 لاکھ سے زیادہ آدمی سڑکوں پر ہوں گے۔ ہماری تمام لیڈرشپ ایک ہی کنٹینر پر ہوگی، علی امین سمیت۔ علیم آپا غیر سیاسی ہیں، ان کا بھائی جیل میں ہیں، وہ کچھ بھی بول سکتی ہیں اور ان کو انشاءاللہ تعالی ہم مطمئن کریں گے۔ 27 کو ہوں گی آپ کے ساتھ؟ بالکل ہوگی۔ پارٹی ارکان اسمبلی کی اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے احتجاج کی PTI کی کال ناکام ہو گئی۔ صرف سلمان اکرم راجہ، علی محمد خان اور شفقت ایاز اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچے۔ سلمان اکرم راجہ اپنے ہی ارکان پارلیمنٹ پہ برس پڑے، کہا گڑ گڑا کر التجا کی تھی مگر کہاں ہیں سارے لوگ، کیوں نہیں آئے، میں سب کے نام سامنے لاؤں گا۔ انتہائی اہم ایک دن ہے، خان صاحب کے حوالے سے ایک انتہائی اہم فیصلہ ہو سکتا ہے، تو کہاں ہیں ہمارے لوگ، کہاں ہیں ہمارے پارلیمنٹیرین؟ ان سے گڑ گڑا کر میں نے التجا کی تھی کہ آج جہاں موجود رہنا، بتانا کہ ہم خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ڈاکٹر عصبہ کا مقدمہ وہاں سپریم کورٹ میں پڑا ہے، وہ بھی مانگ رہی ہیں رسائی اپنے بھائی تک، اس مقدمے کی سنوائی کے لیے بھی ہمیں کھڑا ہونا ہے، تو کہاں ہیں ہمارے دوست؟
तो बिल्कुल ये बात मैं करूंगा, कोई लगी लिपटी नहीं रहेगी। जो जहां है उसको हम जाहिर करेंगे, कौन खड़ा है कौन नहीं खड़ा, ये कौन के सामने होना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जुनैद अकबर सुबह अपने सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा से नाराज नजर आए। शाम ढली तो गुस्सा ठंडा हो गया। सुबह से शाम गए तक लहजे में क्या फर्क आया, आइए देखते हैं। किसी पार्लियामेंट्री का कसूर नहीं है, बुलाने वालों का कसूर है। तो खुदा के लिए सियासत सीख ले। राजा साहब है अपनी फील्ड के तो बहुत बड़े नाम है। हकीकत है कि सियासत में उसकी काफी चीजें सीखने को टाइम मिलेगा। कि खान के साथ वो लायल है, खान साहब के साथ खड़े हैं। रात 12 बजे मैसेज कर लेता है कि पार्लियामेंटेरियन पहुंच जाए। पार्लियामेंटेरियन इसलिए नहीं हल्कों में होते हैं, तो दिन को बुला दे, फिर नहीं आते तो हम पूछ लेते कि आप क्यों नहीं। जो मैसेज किया गया था तो वो रात 1 बजे किया गया, तो लोगों को पहुंचने में जो है देर होगी। तो आज कल हमने टाइम पे बताया, कल सुप्रीम कोर्ट के सामने हमारी जितनी भी पार्लियामेंट्रियन है वो पहुंच गए। मुजफ्फराबाद आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली के इंतखाबात का तीसरा मरहला और LA 14 बाग 1 के तमाम 214 पोलिंग स्टेशन का गैर सरकारी गैर हतमी नतीजा, जिसके मुताबिक जम्मू कश्मीर अवामी दस्तबाजों के उम्मीदवार साजिद इकबाल 40,474 वोट लेकर कामयाब। ऑल जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के सरदार अतीक 19,234 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। LA 15 बाग 2 के 123 पोलिंग स्टेशन का गैर सरकारी गैर हतमी नतीजा, जिसके मुताबिक पीपल्स पार्टी के ज़ियाउल कमर 17,025 वोट लेकर आगे हैं। मुस्लिम लीग के मुश्ताक मिनहास 15,063 वोट लेकर पीछे हैं। LA 16 बाग 3 के 113 पोलिंग स्टेशन का गैर सरकारी गैर हतमी नतीजा, जिसके मुताबिक पीपल्स पार्टी के सरदार कमरुज़्ज़मान 12,516 वोट लेकर आगे हैं। मुस्लिम लीग नून के सरदार मीर अकबर खान 11,613 वोट लेकर पीछे। LA 17 हवेली कहूटा के 190 में से 145 पोलिंग स्टेशन के गैर सरकारी गैर हतमी नताइज के मुताबिक पीपल्स पार्टी के फजल मुमताज़ राठौड़ 25,635 वोट लेकर आगे, जबकि मुस्लिम लीग नून के मोहसिन अजीज़ 24,500 वोट लेकर पीछे। आज़ाद कश्मीर में नून लीग की हुकूमत मुतनाज़ होगी। इनके उम्मीदवार जीत का जश्न भी नहीं मना सकेंगे। पीपल्स पार्टी के रहनुमा परवशा खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा हम आपके इत्तेहादी ज़रूर हैं, गुलाम नहीं। ईंट मारेंगे तो पत्थर से जवाब देंगे। शहला रज़ा ने कहा हमारे MNA को गोली लगी लेकिन प्लेटलेट्स कम नहीं हुए कि मुल्क से भाग जाए। शर्मिला फारूकी ने कहा महाजरीन की जो सीटें पंजाब में थी आपकी जेब से निकली। मानसहरा में कैप्टन सफ्तर वाले हल्के से भी हार गए। जिस हुकूमत पर इतरा रही है, जो हुकूमत बनाने जा रही है, वो एक मुतनाज़ हुकूमत होगी। उनके जीतने वाले उम्मीदवार अपने अपने हलकों में जाकर जीत का जश्न भी नहीं मना सकेंगे। उल्टी गिनती के नाम से इनकी सांसें उखड़ जाती। हम आपके इत्तेहादी जरूर हैं, हम आपके गुलाम नहीं। आप ईंट मारेंगे तो हम पत्थर से जवाब देंगे। रिगिंग भी हुई, इलेक्शन डे पे भी हुई, आफ्टर पोल भी हुई। ये 5-6 सीटें जिसमें आपने सिर्फ इस वजह से धांधली की कि कहीं जीबी जैसा हाल ना हो जाए। हमारा MNA है, गोली लगी है, खून बहा है, लेकिन प्लेटलेट्स कम नहीं हुए कि उसे हम मुल्क से बाहर भेज देंगे। 5 सीटें जो आपकी पंजाब में थी वो तो आपकी जेब से निकल गई। जो खैबर पख्तूनख्वा में थी, मानसेरा से जो कैप्टन सफदर साहब का अपना हल्का है, अपने पोलिंग स्टेशन हाथ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की अहम मुलाकात। मुल्क के सियासी और सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। ज़राए ने बताया वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात के दौरान मोहसिन नकवी ने मुख्तलिफ इलाकों की सिक्योरिटी सूरत हाल की तफसील बताई। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी पीर को होने वाले वफाकी काबीना के इजलास में शरीक नहीं हुए थे। DG ISPR ने मोहसिन नकवी की किसी बात की तायद नहीं की। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह की प्रोग्राम खबर में गुफ्तगू। मोहसिन नकवी ने इकनॉमिक फोरम में पहले सिस्टम बिठा दिया, फिर ताजरों को कहा पैसे ना दिया करें, फिर सियासी जमातों को बिठाने पर आ गए, रेड लाइन पर चले गए। राना सनाउल्लाह ने एक सवाल पर कहा बानी PTI से मुलाकात करने के मामले को मिसयूज़ करने नहीं देंगे। मोहसिन नकवी साहब ने जो बातें की हैं वो उनकी ज़ाती राय है या वो भी किसी की राय दे रहे थे? ज़ाती ही राय थी, लेकिन वो कोई राय नहीं थी। दरअसल बात तो वो ये करना चाह रहे थे कि छोटे इंतजामी यूनिट और छोटे सूबों से मतलब
لیکن انہوں نے اس بات کو جس انداز سے کرنے کی کوشش کی کہ پہلے وہ سسٹم کو انہوں نے بٹھا دیا، پھر انہوں نے وزیر اعظم کی طرف چلے گئے، پھر اس کے بعد وہ چلے گئے سیاسی جماعتوں کے کہ سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ بیٹھیں. ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی تو ان کی باتوں کی تائید کی. ڈی جی آئی ایس پی آر نے بالکل ان کی کسی بات کی تائید نہیں کی. یعنی کہ آپ لوگوں نے فیصلہ کیا ہوا ہے کہ ملاقات نہیں ہوگی؟ یہ کوئی اس قسم کا فیصلہ نہیں ہے، لیکن یہ فیصلہ ضرور ہے کہ ملاقات کی جو فیسلٹی ہے اس کو مس یوز نہیں ہونے دیا جائے گا. پولیس والا بچی سے زیادتی کرتا ہے تو وہاں قانون باندھ دیا جاتا ہے. پولیس حراست میں 2 خواتین جان سے جاتی ہیں. رہنما پیپلز پارٹی حسن مرتضیٰ کہتے ہیں خواتین کے ساتھ یہ واقعات اسی وزیر اعلیٰ کے پنجاب میں ہو رہے ہیں جس کے بارے میں دعویٰ کیا جاتا ہے کہ کشمیر والے کہتے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب ہمیں دے دو. غازی آباد کے اندر نکے تھانے دار نے معذور بچی تھی 2 دن حبس پہ جا میں بھی رکھا، حبس کا نشانہ بھی بناتا رہا. تھانہ ٹاؤن شپ میں آمنہ اور انمول پہ تھانے کے اندر تشدد کیا گیا. اب پولیس ہے ان کی فیملی پہ پریشر ڈال رہی ہے، کہیں کہ یہ منشیات کی عادی تھی. یہ سارے واقعات اس لاہور میں ہیں جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ کشمیر والے کہتے ہیں کہ یہ سی ایم ہمیں دے دو. اس سی ایم کے شہر کی یہ حالت ہے کو کیوں نہیں پیش کیا؟ پورے طریقے سے کوشش کی جائے گی کہ یہ زبردستی انصاف ٹھوکا جائے. یہ نہیں ہونا چاہیے. پنجاب حکومت کو بھاشن دینے والے پہلے اپنا صوبہ دیکھ لیں. سندھ حکومت میر رضا قتل کیس ابھی تک حل نہیں کر سکی. وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کہتی ہیں پنجاب میں فیک کیس کہہ کر رپورٹس نہیں چھپائی جاتی. جہاں ان کی حکومت ہے یہ بھاشن ان کو دیا کرے. ان کے اپنے صوبے کے اندر میر رضا کا کیس ابھی تک حل نہیں ہو رہا. اس بچے کی ناگہانی موت کو خودکشی بنا دیا گیا. 4 طرح کے بورڈ چینج ہوئے، 15 طرح کی انویسٹیگیشنز چینج ہوئی. پنجاب کے اندر کوئی کسی کو بچانے کے لیے فیک بورڈ بنا کر رپورٹیں چھپانے کی کوشش کی جاتی ہے. سال کی بچی کا ریپ ہوا ہے کراچی میں. ابھی تکلیف کم نہیں ہوئی تھی کہ ایک 3 سال کی بچی کا ایک کیس کل پرسوں رات کو سروس ہوا. سندھ کے اندر خدا نخواستہ کوئی ایسا تکلیف دہ واقعہ ہوتا ہے ہم سب اس کے اوپر دکھی ہوتے ہیں. کوٹ ادو میں لوڈر رکشہ مظفر گڑھ کینال میں جا گرا جس کے نتیجے میں 3 افراد جان بحق جبکہ 12 افراد تاحال لاپتہ ہیں. ابتدائی اطلاعات کے مطابق لوڈر رکشے میں خواتین اور بچوں سمیت 26 افراد سوار تھے. ریسکیو اہلکاروں نے اب تک 11 افراد کو بحفاظت ریسکیو کر لیا. 3 افراد کی لاشیں بھی نکال لی گئی. ریسکیو 1122 پولیس اور ضلعی انتظامیہ کی ٹیمیں مشترکہ طور پر امدادی کارروائیوں میں مصروف ہیں. جائے وقوع سے تقریباً 20 کلومیٹر کے علاقے کو سرچ آپریشن کے لیے کور کیا گیا. فلڈ لائٹس لگا کر رات میں بھی سرچ آپریشن جاری ہے. کراچی میں ملیر کے علاقے میمن گوٹ مکسی گوٹ کے قریب نالے میں 4 سالہ بچہ ڈوب گیا. بچے کی تلاش کے لیے عیدی رضاکاروں کا سرچ آپریشن جاری ہے. عیدی حکام کے مطابق بچے کے نالے میں ڈوبنے کی اطلاع ملتے ہی رضاکاروں کی ٹیم موقع پر پہنچ گئی جہاں بچے کی تلاش کے لیے سرچ آپریشن شروع کر دیا. عیدی رضاکار نالے کے مختلف مقامات پر بچے کی تلاش کر رہے ہیں. کراچی سے خبر دیں گے جہاں کریم آباد انڈر پاس کے اندر ٹریفک حادثہ. ریسکیو ذرائع کے مطابق تیز رفتار موٹر سائیکل سوار 2 افراد جان بحق ہو گئے. جان بحق افراد کی شناخت نہ ہو سکی ہے. لاشیں اسپتال منتقل کر دی گئیں. سلمان لودھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے. سلمان بتائیے گا. دیکھیں کریم آباد انڈر پاس میں یہ تیز رفتاری کی وجہ سے حادثہ پیش آیا ہے. موٹر سائیکلیں 2 موٹر سائیکلیں آپس میں ٹکرائی جس سے دونوں موٹر سائیکلوں میں سوار 2 نوجوان زندگی کی بازی ہار گئے. دونوں افراد کی لاشوں کو ضابطے کی کارروائی کی باقی شہر اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. دونوں کی شناخت نہ ہو سکی. پولیس نے موٹر سائیکلیں تحویل میں لے لیا اور شناخت کا عمل شروع کر دیا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. ایرانی حکام جنگ کے نقصانات کے ہٹ جانے کا مطالبہ کر رہے ہیں. امریکی صدر ٹرمپ نے ٹروتھ سوشل پر لکھا مذاکرات کے دوران کبھی اس کا ذکر نہیں کیا گیا. تنازع ایرانی جوہری پروگرام پر شروع ہوا. اب میں بھی ایران سے ان تمام افراد کے نقصان کا ہٹ جانا مانگ رہا ہوں جنہیں ایران نے بم حملوں اور مختلف تنازعات میں ہلاک یا شدید زخمی کیا. ایسی کارروائیوں کے لیے ایران مشہور ہے. ان کارروائیوں کی ابتدا جنرل سلیمانی نے کی. یو ایس ایس کول پر حملے میں ہلاک ہونے والوں کے خاندان اور جنگ میں مارے گئے ہزاروں دیگر افراد بھی شامل ہیں. اس کے علاوہ گزشتہ 50 برس کے دوران ایران میں مارے گئے بے گناہ مظاہرین کے خاندانوں کو بھی ہرجانہ ادا کیا جانا چاہیے. گزشتہ 5 ماہ میں ہلاک ہونے والے 52,000 افراد بھی اس میں شامل ہیں. اپنے نمائندوں کو ہدایت کی آئندہ مذاکرات میں ایران سے ہٹ جانے کا مطالبہ بھی شامل کیا جائے.